شام کے 5 بجے ہیں۔ السلام علیکم، یہ ریڈیو پاکستان ہے۔ نعیم زبیری سے خبریں سنیے۔ پہلے اہم خبروں کا خلاصہ۔ یوم عاشور آج مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے، اور ملک کے تمام شہروں اور قصبوں سے علم، ذوالجنہ اور تعزیہ کے جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے بارے میں وزیراعظم کے معاون خصوصی نے کہا ہے کہ مسلسل کرفیو کے باعث مقبوضہ کشمیر کے عوام کو کربلا جیسی صورتحال کا سامنا ہے۔ وزیر خارجہ نے آج جنیوا میں انسانی حقوق کونسل کے 42 اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی تحقیقات کے لیے انکوائری کمیشن قائم کرے۔ امریکہ کے صدر نے کشمیر کے مسئلے پر پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی کے خاتمے کے لیے ایک بار پھر تعاون کی پیشکش کی ہے۔ اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ میدان کربلا میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے رفقا کو ان کی عظیم قربانی پر خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آج ملک بھر میں یوم عاشور مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ ملک کے تمام شہروں اور قصبوں میں تعزیے، علم اور ذوالجنہ کے جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ علماء کرام اور ذاکرین حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی عظیم تعلیمات اور واقعہ کربلا کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈال رہے ہیں۔ عزاداری کے جلوسوں کے دوران کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے سیکیورٹی کے جامع انتظامات کیے گئے ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے بارے میں وزیراعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے کہا ہے کہ کربلا کا واقعہ ظلم اور جبر کے خلاف ثابت قدم رہنے کا درس دیتا ہے۔ آج تیسرے پہر سیالکوٹ میں شہدائے کربلا کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسلام اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پیروکاروں نے ظلم کا اس یقین کے ساتھ مقابلہ کیا کہ آخری فتح حق کی ہوگی۔ معاون خصوصی نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کے عوام کو بھی کربلا جیسی صورتحال کا سامنا ہے، اور وہ بھارت کی بدترین بربریت اور مظالم کا شکار ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی کھلی اور سنگین خلاف ورزیوں کی تحقیقات کے لیے ایک انکوائری کمیشن تشکیل دے۔ انہوں نے یہ بات آج جنیوا میں انسانی حقوق کونسل کے 42 اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ کونسل کو نہتے کشمیریوں کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کے لیے اقدامات کرنے چاہئیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ اگر بھارت کے پاس چھپانے کے لیے کچھ نہیں ہے تو اسے انکوائری کمیشن کو بلا رکاوٹ مقبوضہ کشمیر میں رسائی دینی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان مجوزہ انکوائری کمیشن کو آزاد کشمیر تک رسائی دینے کے لیے تیار ہے، اسی طرح رسائی مقبوضہ جموں کشمیر میں بھی دی جانی چاہیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی کونسل کے 42 اجلاس سے خطاب کے بعد ذرائع ابلاغ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بھارتی بیانیے کے بارے میں بین الاقوامی سطح پر رائے عامہ اس کے خلاف ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی ذرائع ابلاغ اور انسانی حقوق کی عالمی تنظیمیں مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی بڑے پیمانے پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو بے نقاب کر رہی ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ یورپ کے ارکان پارلیمنٹ اور امریکی ارکان کانگریس نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے بارے میں اپنے بیانات میں تشویش کا اظہار کیا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ انہوں نے آج اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک کے سفیروں سے ملاقات کے دوران اس بات پر زور دیا کہ امت مسلمہ کو مسئلہ کشمیر کے سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے عالمی ادارے صحت پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں 1.5 کروڑ کشمیریوں کو صحت کی بنیادی سہولتوں کی فراہمی کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ وہ آج جنیوا میں اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے اجلاس کے موقع پر عالمی ادارے صحت کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر ٹیڈروس ادھانوم غیبرائسس سے گفتگو کر رہے تھے۔ وزیر خارجہ نے عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر جنرل کو بتایا کہ کشمیریوں کو گزشتہ ماہ کی 5 سے بدترین کرفیو کا سامنا ہے، اور انہیں غیر قانونی اور غیر آئینی طور پر خود مختار حیثیت سے محروم کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مقبوضہ کشمیر میں صحت کی ہنگامی حالت نافذ کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ مسلسل کرفیو کے باعث مقبوضہ کشمیر میں عوام کو خوراک اور ادویات دستیاب نہیں ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کشمیر کے مسئلے پر پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی کے خاتمے کے لیے تعاون کی ایک بار پھر پیشکش کی ہے۔ وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ اگر دونوں ملک چاہیں تو وہ مدد کے لیے تیار ہیں، اور ان کی ثالثی کی پیشکش اب بھی برقرار ہے۔ افغان صدر اشرف غنی نے طالبان کو ایک بار پھر امن کی پیشکش کی ہے۔ صدر غنی کا یہ اقدام افغان حکومت کے موقف میں واضح تبدیلی ہے۔
ترکی نے کہا ہے کہ امریکہ شمالی شام میں محفوظ زون کے قیام کے معاہدے پر عمل درآمد میں تاخیر کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ میولت گیبس اوگلو نے انقرہ میں ایک نیوز کانفرنس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ محفوظ زون کے معاہدوں کے بارے میں امریکی لائحہ عمل غیر اطمینان بخش ہے اور اس کی جانب سے اٹھائے گئے اقدامات محض نمائشی ہیں۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔